وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان مزدار نے صدر پاکستان ڈاکٹر عارف علوی کو چونیا میں معصوم بچوں کے قاتل کی گرفتاری اور آئندہ اس طرح کے واقعات کی تدارک کی حکومتی کوششوں سے بھی آگاہ کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان مزدار نے صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی کو صوبے میں امن و امان کی مجموعی صورتحال اور عوامی فلاح کے منصوبے کے بارے میں آگاہ کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان مزدار نے ڈینگی کے خلاف حکومتی اقدامات کی تفصیل سے صدر پاکستان ڈاکٹر عارف علوی کو آگاہ کیا۔